بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں ڈاکٹر شہزاد خان خٹک۔ میں آج آپ کو بتاؤں گا سنورنگ کے بارے میں، یعنی کہ خراٹے، اس کا تعارف، علاج، علامات اور اسباب۔ خراٹے کھردری یا سخت آواز ہے جو اس وقت ہوتی ہے جب ہوا آپ کے گلے کے آرام دہ بافتوں سے گزرتی ہے، جس کی وجہ سے آپ سانس لیتے وقت ٹشوز ہل جاتے ہیں۔ تقریباً ہر کوئی وقتاً فوقتاً خراٹے لیتے رہتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کے لیے یہ ایک دائمی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات یہ صحت کی سنگین حالت کی نشاندہی بھی کر سکتا ہے۔ اب آتے ہیں کہ اس کی علامات کیا ہیں۔ نیند کے دوران سانس کا رک جانا، دن میں ضرورت سے زیادہ نیند آنا، توجہ مرکوز کرنے میں دشواری، صبح کا سر درد، بیدار ہونے پر گلے میں خراش، بے چین نیند، رات کو ہانپنا یا دم گھٹنا، ہائی بلڈ پریشر، رات کو سینے میں درد۔ آپ کے خراٹے اتنی اونچی ہیں کہ یہ آپ کے ساتھی کی نیند بھی خلل ڈال رہا ہے۔ بچوں میں کم توجہ کا دورانیہ، رویے کے مسائل یا اسکول میں خراب کارکردگی اس کی علامات ہو سکتی ہیں۔ اب آتے ہیں کہ اس کے اسباب کیا ہیں۔ آپ کے منہ کی اناٹمی، الکوہل کا استعمال، ناک کے مسائل، نیند کی کمی، نیند کی پوزیشن، آپ کے گلے اور زبان میں پٹھوں کی خرابی، گلے کا بڑا ٹشوز۔ اب آتے ہیں کہ اس کا گھریلو علاج کس طرح کیا جائے۔ اپنی نیند کی پوزیشن تبدیل کریں۔ اپنے پیٹھ کے بل لیٹنے سے آپ کی زبان اور نرم تالو کی بنیاد آپ کے گلے کی پچھلی دیوار سے گر جاتی ہے، جس سے نیند کے دوران ہلنے والی آواز آتی ہے۔ اپنے پہلو پر سونے سے اس کو روکنے میں مدد مل سکتی ہے۔ الکوہل سے پرہیز کریں۔ الکوہل آپ کے گلے کے پٹھوں کو آرام دیتا ہے، جو خراٹوں کا سبب بن سکتا ہے۔ الکوہل کے استعمال کو مکمل طور پر چھوڑنے کی کوشش کریں، خاص طور پر سونے سے پہلے کے گھنٹوں میں۔ ایک ماؤتھ پیس استعمال کریں۔ خراٹوں کو روکنے کے لیے آپ کے جبڑے، زبان اور نرم تالو کو جگہ پر رکھنے کے لیے ہٹانے کے قابل منہ کے ٹکڑوں کو آپ کے منہ میں لگایا جا سکتا ہے۔ آپ کو اپنے دانتوں کے ڈاکٹر کے ساتھ باقاعدگی سے چیک اپ کروانے کی ضرورت ہوگی، تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ ماؤتھ پیس وقت کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اب آتے ہیں کہ وزن کم کرنا۔ تھوڑا سا وزن کم کرنے سے گلے کے پچھلے حصے میں موجود فیٹی ٹشوز کم ہو سکتے ہیں اور خراٹے کم بھی ہو سکتے ہیں یا رک سکتے ہیں۔ اچھی طرح سے ہائیڈریٹ رہیں۔ بہت سارے پانی کے گلاس، کم از کم 7 سے 8 گلاس دن کے اندر استعمال کریں۔ یہ پیغام ڈاکٹر شہزاد خان خٹک کی طرف سے ہے۔